अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यूसुफ जमाल। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, इन दोनों का आपस का इख्तिलाफ बहुत सीरियस और संगीन हो गया। पिछले कुछ पॉडकास्ट में हम इस पर बात भी कर रहे थे और यहाँ तक भी बातें हमने सुनी कि जहाँ पर ये कहा गया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो एन मुमकिन है कि गवर्नमेंट ही छोड़ दे इस इशू के ऊपर। वो इस इशू को लेकर इस हद तक जो है वो संजीदा है। तो वो मामला कहाँ तक गया, क्या हुआ, वो द वीकेंड एक बड़ी जो है वो बैठक हुई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के लोगों के दरमियान, जिसमें गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने शिरकत की। दूसरी जानिब से जो है वो गवर्नर जो है वो मौजूद थे पंजाब के एंड दीगर पॉलिटिकल लीडरशिप, जिसमें हसन मुर्तज़ा साहब और इस तरह के और कुछ बड़े नाम जो हैं वो शामिल हैं दोनों अतराफ से। वहाँ पर जो है वो जो बातचीत की गई है, जो बैठक की बात है वो कि ज़ाहिर इशू जो है वो यही कैनाल्स वाला है और पानी और जो इस वक्त दोनों सूबों के दरमियान में इस वक्त एक तनाज़ा है उसको लेकर के ये मामला कैसे आगे बढ़ सकते हैं। तो जो अग्रीमेंट हमें पता चला एक आपस में उस मीटिंग का जो एक कंक्लूजन है, जो हम तक पहुंची खबर, वो यही है फिलहाल कि जी कहा गया है कि हम इस इशू पर बैठकर बात कर सकते हैं और मुज़ाकरात हो सकते हैं। अच्छा, मुज़ाकरात को भी उस टाइम पर तो कोई इतना डिफाइन नहीं किया गया, लेकिन बाहर निकलने के बाद जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत से रहनुमाओं ने बड़ी वजाहत के साथ ये बात कहना शुरू कर दीजिए कि हम जब कहते हैं कि हम बातचीत करेंगे तो बातचीत इस बात पर नहीं करेंगे कि वो जो 6 कैनाल्स निकालने की बात है या पानी को डिवाइड करने की बात है कि उसका फॉर्मूला क्या होगा, कैसे होगा। बातचीत जो है वो बस यही है हमारी कि कैनाल्स ये नहीं निकलेंगी, इस तरह के कोई डिवीजन नहीं होगा, हम इसके ऊपर एग्री ही नहीं करते। तो आई डोंट नो कि फिर ये क्या एजेंडा है बातचीत करने का, क्योंकि बातचीत तो आइदर वे इसी बात के ऊपर होती है कि अगर ये करना है तो कैसे करना है। तो अगर आप ये कहते हैं कि आपने नहीं करना तो फिर तो मुज़ाकरात ना हुए ना जी, फिर तो आपने अपना मुतालबा सामने रख दिया। सईद गनी साहब कहते हैं जी कि ये जो एक इशू है इसके ऊपर हम सड़कों पर निकल कर एहतजाज भी कर सकते हैं और करेंगे। और लाइक आई सेड कि उन्होंने भी यही स्टेटमेंट दिया जी कि ये कोई बातचीत थी जो हम बात कर रहे हैं वो टुवर्ड्स अ सिंगल पॉइंट एजेंडा हम बात करें और एक ही उसका टारगेट है, और टारगेट ये है कि जी हम जो है वो इसके ऊपर कोई बात नहीं करेंगे। देखिए ये इशू जो है वो कौन सा मामला कौन सा जो इशू है उसकी तरफ लेकर जाता है, ये जो मामला कौन सी करवट बैठता है, ये इट्स येट टू बी सीन। क्योंकि अयाज लतीफ़ पलीजो जो है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो जो इक़्तिदार मिला है वो मिला ही इस बात पर है कि वो कैनाल्स की हिमायत करेंगे। तो अगर ये मामला है कि कैनाल्स की हिमायत करने की वजह से इक़्तिदार मिला है तो फिर पीपल्स पार्टी कैसे बैकआउट करेगी अपने इस मामले के अंदर से। और जो दूसरी बात है वो बड़ी सिंपल है कि जी जो सिंध के लोग हैं जिन्होंने वोट दिया है अल्टीमेटली, और जो वोट देते हैं जिनकी वजह से सूबे में इनकी हुकूमत इतने लंबे अरसे से बरकरार है, उनके लिए तो ये इशू जो है वो बड़ा सेंसिटिव मामला है और वो तो किसी सूरत इससे बैक ट्रैक करने को तैयार नहीं है। उमर अयूब साहब जो है उन्होंने भी बड़ा इल्ज़ाम आयद किया। वो कहते हैं जी कि आसिफ अली जरदारी ने सिंध का पानी बेचा है और ज़ाहिर जो इंडिपेंडेंट कुछ एनालिस्ट हैं उनकी भी यही राय है और वो ये कहते हैं कि बेचने के बाद जरदारी साहब जो है वो खुद मंजर आम से गायब हो गए हैं और जो दीगर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो वोटर कंजम्पशन के लिए जो है वो अपनी इस तरह की स्टेटमेंट्स जो है वो दे रहे हैं कि जी पानी का जो डिवीज़न है या सिंध का जो पानी है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए ज़िंदगी और मौत का मामला है। मैंने बहुत से लोगों की स्टेटमेंट देखी, उन्होंने कहा जी कि हमारी पॉलिटिकल पार्टी की बका का भी मामला है, हमारे लोगों की बका का भी मामला है, हमारी सियासी बका का भी मामला है। तो हम तो इसके ऊपर किसी किस्म का कोई बैक ट्रैक नहीं करेंगे। पानी को लेकर जितनी सेंसिटिविटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शो कर रही है, आई विश कि जितना अरसे से इक़्तिदार में है कोई प्रैक्टिकली भी कोई काम किया होता। पीपल्स पार्टी से अगर बात करें तो कहते हैं जी हमने छोटे छोटे निकाले हैं जो डैम्स बनाए हैं, लेकिन अगर नाम पूछो तो कोई सब खातर खा नाम जो है वो उनके पास नहीं होते। कोई इक्का दुक्का प्रोजेक्ट्स को मैं डिनाई नहीं करती, लेकिन उससे ज़्यादा बड़े लेवल के ऊपर, बड़े पैमाने के ऊपर पानी को प्रिजर्व करने के लिए सिंध में क्या किया गया है। सिंध में एक्सेसिव बारिश हो जाए, कोई थोड़ा सा कहीं और से पानी जो है वो फालतू किसी किस्म का आ जाए तो सिंध सारे का सारा बह जाता है। उसके अंदर जो और नुकसान होता है वो अपनी जगह, जो लॉस ऑफ वाटर होता है वो कितने बिलियन डॉलर्स का होता है उसका तो हम अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते। वो पानी ना किसी एग्रीकल्चर में, ना किसी इरीगेशन में, ना किसी और तरह से काबिल इस्तेमाल रहता है, बल्कि ज़ाया हो जाता है। लेकिन जब बात आती है इस तरह की डिवीज़न की तो सिंध जो है वो बड़ा सेंसिटिव हो जाता है, उठ के खड़ा हो जाता है। होना चाहिए, मैं इशू को डिनाई नहीं कर रही, लेकिन मैं सिर्फ इतनी सी बात कर रही हूँ कि क्या क्या है प्रैक्टिकली आप लोगों ने इस मामले को रिजॉल्व करने के लिए, जो कि अब आप लोगों ने इसको एक लाइफ एंड डेथ का मसला बना लिया। अच्छा, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, वो जो इशू है मैंने आपके साथ पहले डिस्कस किया था, उसके अंदर भी जो बात है वो ये है कि जब वो ये कहा गया कि जो एक्स्ट्रा अमाउंट कलेक्ट होगी पीडीएल की मद में, उससे जो है वो बनाई जाएगी बलूचिस्तान में शाहराएँ जो हैं वो बनाई जाएंगी, साथ ही कच्ची कैनाल का मनसूबा जो है वो भी उसके अंदर शामिल किया गया है। उस डिसीजन को लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है।
تو جب وہ آن بورڈ ہے تو کیا ان کو نہیں پتا کہ جس کینال کے نہ بننے کے لیے وہ اتنا لابی کر رہے ہیں اور اتنا شور ہنگامہ مچایا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے، اسی کینال کی کنسٹرکشن کے اندر جو ہے وہ اماؤنٹ خرچ ہوگی، تو پھر وہاں پہ آپ کا جو ایک پرنسپل اسٹینڈ ہے وہ کہاں جاتا ہے؟ تو آئی تھنک کہ یہ جو وہ ہے نا کانٹراسٹ ہے چیزوں کے اندر، اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کا کہ جو بھی کوئی احتجاج کرے گورنمنٹ کے خلاف تو وہ فسادی ہوتا ہے، وہ سازشی ہوتا ہے، اس طرح کے الفاظ جو ہم دیکھتے ہیں کہ استعمال کرتے ہیں۔ یہ ایک جمہوری آؤٹ لک ہی نہیں ہے پولیٹیکل پارٹی کا کہ جو کسی صورت یا کسی طور یہ ایکسیپٹ کرے کہ ٹھیک ہے کوئی ایشو ہے جس کے اوپر اگر کوئی پروٹیسٹ کر رہا ہے تو ٹھیک ہے پروٹیسٹ کر سکتا ہے، اٹس اے ڈیموکریسی۔ آئی ڈو ناٹ سی دیٹ ود دا پریزنٹ گورنمنٹ، اور خاص طور پہ جو ان کے ترجمان ہیں ان کے ساتھ تو بالکل نظر نہیں آتا۔ جو پانی کا مسئلہ ہے اس پہ ازم خالد صاحبہ پہلے بھی بہت سخت زبان استعمال کر چکی ہیں، اور اب پھر وہ کہہ رہی ہیں جی کہ یہ تو صرف سیاست کی جا رہی ہے اور کچھ نہیں کیا جا رہا۔ سو ایک پارٹی جن کے کاندھوں پر یہ حکومت ٹکی ہوئی ہے ان کا کسی بات کے اوپر احتجاج کرنا یا اختلاف کرنا، اس کو ازم خالد صاحبہ سیاست جو ہے وہ لیبل کر رہی ہے۔ اچھا، پھر غزہ فلسطین اس کا معاملہ، اس کو لے کر جو پاکستان میں پروٹیسٹ ہو رہی ہے اس کا معاملہ، اس کو ازم بخاری صاحبہ جو ہے وہ کہتی ہیں جی کہ جس طرح کی گفتگو وہ کر رہے ہیں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کر رہے ہیں بلاول بھٹو صاحب، میں اس طرح کی گفتگو جو ہے وہ بالکل نہیں کرنا چاہتی، تلخ جملے کہے ہیں بلاول بھٹو صاحب نے۔ اچھا، پھر جو فلسطین کا معاملہ ہے، غزہ کا معاملہ ہے، اس کو لے کر بھی جو ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ جو ہے وہ بیان آیا ہے سامنے کہ جماعت اسلامی، جن کا ہمیں پتہ ہے کہ وہ کانسٹنٹلی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ان کے سینٹر جو مشتاق ہیں انہوں نے جب اسلام آباد میں پہلے بھی پروٹیسٹ کرنے کی کوشش کی گئی تو وہاں پہ جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اچھا، وہ جب بھی غزہ ریلی کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ ہمیشہ اس بات کی آ کے کمپلین کرتے ہیں کہ ان کو اس کے لیے دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کمپلین کیا کرتے ہیں؟ ہمیں پتہ ہے کہ راستے روک دیے جاتے ہیں، بیریئرز لگا دیے جاتے ہیں، کبھی کبھار تو کنٹینرز کھڑے کر دیے جاتے ہیں۔ اچھا، پھر وہ جو لوگ آئے ہوتے ہیں پروٹیسٹ کرنے کے ان کو ڈسپرس کرنے کے لیے بھی جو کچھ کیا جا سکتا ہے وہ کر دیا جاتا ہے، ریلی نہیں کرنے دی جاتی۔ ابھی کل بھی ان کی ریلی تھی تو ریڈ زون سارا سیل ہوا تھا، ان کو کھل کر جو ہے وہ پروٹیسٹ غزہ اور فلسطین کے ایشو پر بھی نہیں کرنے دیا گیا۔ اس کو لے کر بھی ازم خالد صاحبہ کہتی ہیں کہ جو غزہ والا معاملہ اس پر جو ہے وہ فساد برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سو کوئی غزہ جیسا حساس اور بڑا مسئلہ ہو اس پر کوئی یہاں پروٹیسٹ نہیں کر سکتا، کرے تو وہ فسادی ہے۔ کنالز کا معاملہ جو کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا چلے پولیٹیکل یہ مسئلہ ہوگا، وہ اس کے اوپر احتجاج کرے تو وہ سیاست کی نظر جو ہے معاملات کو کر رہا ہے، وہ اپنے کسی پرسنل گیم کے لیے کر رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سڑکوں پر باہر نکلے تو وہ دہشت گرد ہیں، وہ دہشت گردی کرنے کے لیے باہر نکلتے ہیں۔ میں کسی کو ان میں سے ڈیفینڈ نہیں کر رہی، میں صرف اتنا کہہ رہی ہوں کہ پروٹیسٹ کرنے دینے کے لیے جو ایک سیاسی حکومت کے اندر حوصلہ ہونا چاہیے وہ اس حکومت کے اندر نظر نہیں آتا۔ اس دن بھی کسی سے یہ سوال ہوا کہ جنید اکبر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ شاید مارچ کریں گے اسلام آباد کی طرف اور آ سکتے ہیں، تو بڑے ہی تحمل سے اور بڑے ہی اس سے ایک فیڈرل منسٹر نے جو ہے وہ کمپوز طریقے سے جواب دیا کہ وہ ضرور آ جائیں، جب وہ آئیں گے تو ان کے ساتھ وہی ہوگا جو 26 نومبر کو ہم نے کیا تھا، ہم تیار ہیں۔ تو اب مجھے نہیں پتا کہ ان طرح کی باتوں کا کانٹیکسٹ کیا ہے کہ آپ جو ہے وہ کیا کھلے عام تھریٹن کر رہے ہیں لوگوں کو کہ آپ جو ہے وہ آئیں گے تو ہم آپ کو دیکھ لیں گے، پھر اس کے بعد آپ کسی کو فسادی ڈکلیئر کر دیں جیسا میں کہہ رہی ہوں۔ تو آئی تھنک کہ ان رویوں کو تبدیل کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ آخر میں ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو، پاکستان تحریک انصاف بڑی ہی کانفیڈنٹ، پورا اعتماد کہ جی مولانا تو ہر صورت ہمارے ساتھ آ جائیں گے، ہمارا جو ہے کوئی کامن انٹرسٹ ہے اس وقت ملک میں آئین کی، قانون کی بالادستی کو انشور کرنا، تو یہ تو ہمارا کامن گراؤنڈ ہے، تو کیوں نہیں آئیں گے؟ بلکہ بڑے کانفیڈنس کا بڑے سینئر رہنما جن سے ہماری بات ہوتی ہے روٹین میں وہ یہ کلیم کر کے جاتے رہے کہ ہمارے تو معاملات میں دس کلوز ٹو جسٹ سارٹنگ اٹ آؤٹ۔ اچھا، آن دی کانٹریری گورنمنٹ کے بہت سارے لوگ آ کے پوری یہاں پہ سمجھے شرط ہی لگا کے چلے جاتے تھے کہ آپ دیکھ لیجیے گا جمیعت علماء اسلام ان کے ساتھ نہیں بیٹھے گی، کچھ ہو جائے مولانا ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے۔ آخر میں ایسا لگتا ہے کہ اگر شرط کی بات کر لی جائے تو گورنمنٹ کے جو ہمارے دوست ہیں وہ شرط جیت گئے ہیں، اور جو 2 روزہ اجلاس ہوا ہے جمیعت علماء اسلام کا مجلس عمومی کا، اس میں یہی ڈیسیجن سامنے آیا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی اتحاد نہیں بن سکتا۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم اثر جماعتوں کو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں، پی ٹی آئی والے ایک کامن پوائنٹ ایجنڈا کے لیے، اور وہ ہے عمران خان کی رہائی۔ ہمارا ان کے ساتھ اس مسئلے پر اکٹھا ہونا ممکن نہیں ہے۔ ہم پارلیمنٹ کے اندر ایک نارمل اپوزیشن جماعت کا کردار ادا کریں گے، نہ حکومت میں بیٹھیں گے نہ پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھیں گے۔ پی ٹی آئی فائر فائٹنگ جو ہے وہ کرنے کے بورڈ میں نظر آ رہی ہے، اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ان کی کل ویسے بھی پرانی ایک ملاقات طے تھی مولانا کے ساتھ اسد کیسر صاحب وغیرہ کی، تو وہ کل اب ایکسپیکٹڈ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملاقات کے بعد ہی ہم حتمی طور پر بتا سکیں گے کہ ہمارے معاملات جمیعت علماء اسلام کے ساتھ بن رہے ہیں کہ یا نہیں بن رہے۔ دیکھتے ہیں کل دن سے کیا خبر آتی ہے، لیکن ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ ہو سکتا ہے کل مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ پی ٹی آئی کی قیادت سے ملنے سے انکار کر دیں، تو یہ ملاقات ہی نہیں ہوگی تو پھر کیا معاملات آگے بڑھنے اور کیسے بڑھنے، اور اگر ہو بھی گئے تو ایک مناسب سا جواب دے کے
ایک اچھی سی کپ چائے کا پلا کے مولانا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو رخصت کر دیں گے، کیونکہ یہ ڈیسیجن جو ہے وہ فائنل ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بات جو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گی. آج کے اسی بلاگ میں بس یہی کچھ. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.